बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पाकिस्तान में सियासी जमातों के सियासी कायदीन एक एक करके तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो रहे हैं। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख रही है कि अगर फैसला आपके हक में आएगा तो आप सड़कों पे अदलिया की आज़ादी और उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकलेंगे, और अगर तहफ़्फ़ुज़ करते करते आपके अपने तहफ़्फ़ुज़ की बात आ जाए तो यकीनन आप इन्हीं अदालतों के ख़िलाफ़ हर्जा सराई भी करेंगे और इन्हें मानने से इनकार भी कर देंगे। नवाज शरीफ साहब जो इस वक्त पूरी कौम को फुल कोर्ट बनाने का भाषण दे रहे हैं, एक मुजरिम की तरफ से यह भाषण सुनाया जा रहा है, काबीना के फैसलों पर मोहर लगाई जा रही है। माजी में यूसुफ गिलानी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से क्या कहते रहे कि जनाब एक दिन भी इलेक्शन में ताखीर कबूल नहीं की जाएगी। सियासी जमातों को शायद नवाज शरीफ साहब को उस वक्त ये मालूम था कि उनका मुकाबला सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। इस मुल्क के अंदर सिर्फ दो जमातें थी जो म्यूजिकल चेयर खेल रही थी। जब तीसरी ताकत आई, आवाम को एक तीसरा ऑप्शन मिला, एक बेहतर ऑप्शन मिला, वाहिद ऑप्शन मिला जो उनकी खुशहाली और तरक्की की बात करेगा, तो तमाम सियासी लगड़ बगड़ इकट्ठे हो गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करने की तदाबीरें जो हैं उन्होंने अपनाना शुरू कर दी। व्यूअर्स, तौहीन अदालत किस किस पर लगेगी इसकी तफसील मैं आपके सामने आज की इस नशिस्त में रखूंगा, और फिर आपको ये भी बताऊंगा कि मुल्क के अंदर इमरजेंसी और मार्शल्ला लगने वाला है, इसमें कितनी हकीकत है। क्योंकि बिलावल जरदारी ने एक जुमला कहा और वो ये कहते हैं कि मुल्क में इमरजेंसी और मार्शल्ला लग सकता है। उनके पास कौन सी इतलात मौजूद हैं जिसकी बुनियाद पर वो इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं। और व्यूअर्स, इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर मैंने 3 रोज पहले आपको एक खबर दी कि सऊदी अरब से बुलावा आना, और इसकी टाइमिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट सऊदी अरब और हाउस ऑफ शरीफ का जो ट्राइका बन चुका है, यानी लंदन का ट्राइका बन चुका है, इसमें इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट भी अपना किरदार अदा कर रही है। और अब खबर यह आ रही है कि सऊदी जो सफीर हैं पाकिस्तान में, उनकी तरफ से बकायदा एक स्टेटमेंट जारी किया गया और उन्होंने ये अपनी स्टेटमेंट में कहा कि हम पाकिस्तान को मुश्किल वक्त में कभी भी तनहा नहीं छोड़ेंगे, उनकी भरपूर मदद करेंगे। और ये स्टेटमेंट यकीनन इसकी टाइमिंग बहुत ही अहम है। आपको याद होगा कि लंदन वाले बाबे को सऊदी अरब की तरफ से दावत दी गई। मरीम नवाज, नवाज शरीफ और हाउस ऑफ शरीफ का पूरा खानदान जो है वो आखिरी अशरा रमज़ान का सऊदी अरब में गुजारेगा, और वो शाही खानदान की दावत पर वहां पर जा रहे हैं। शाही खानदान जो है ना, वो किसी को ऐसी दावत नहीं देता, इसकी भी एक हिस्ट्री है। नवाज शरीफ साहब बहुत अरसे तक सऊदी अरब में रहे, और नवाज शरीफ सऊदी अरब का एक एसेट है, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का एक एसेट है। और इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि नवाज शरीफ पर जो हमने इन्वेस्टमेंट की है, अब वक्त आ गया है कि हम इस इन्वेस्टमेंट का सूद समेत जो है वो फायदा हासिल कर सकें। नवाज शरीफ लंदन बैठे रहे, किसी ने उनसे पूछा भी नहीं। उनके खिलाफ मुकदमात पाकिस्तान में एक मुजरिम की हैसियत से वो बरतानिया आ गए। किसी ने उनसे सवाल भी नहीं किया कि आप बरतानिया में इतनी देर तक कैसे रहे, 18 महीने से ज़्यादा का अरसा आपने वीज़े के बगैर गुजार दिया, किसी ने आपसे ये भी नहीं पूछा। तो इशारे ये मिलते हैं कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है बाकायदा नवाज शरीफ को एक शेल्टर प्रोवाइड कर रही है। जो सऊदी सफीर ने स्टेटमेंट जारी की है, ये मैं आपके सामने रख देता हूं, और फिर हम आगे बढ़ेंगे कि नवाज शरीफ किस किस्म का प्लान जो है वो तरतीब दे रहे हैं। सऊदी सफीर की तरफ से यह स्टेटमेंट जारी किया गया कि हर मुश्किल वक्त की तरह इस मरतबा भी सऊदी अरब पाकिस्तान की मदद करेगा। अरे भाई, ये मदद कहां थी 1 साल पहले? ये मदद कहां थी जब आपने इमरान खान से पैसे वापस मांग लिए? क्योंकि उस वक्त मसला ये था कि खान साहब ने बाकायदा एक पैगाम दिया कि हम एक नया ब्लॉक बनाएंगे, और उस वक्त सऊदी अरब से हमारे ताल्लुकात जो वो ख़राब हो गए। आपको उस वक्त क्यों याद नहीं आया कि हम पाकिस्तान की हर तरह से मदद करेंगे? क्यों ये पैगाम अब दिया जा रहा है? क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो मुसलसल राब्ते में है। मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि खाना काबा की हिफाजत पाकिस्तान की फ़ौज के ज़िम्मे है। पाकिस्तान सऊदी अरब के दिफा को मजबूत बनाता रहा। हमारी
ہمارا ایک جو سپہ سالار ہے یعنی سابق آرمی چیف وہاں پر سپہ سالار بن کر جو اپنی کارکردگی ہے اور اپنے فرائض جو ہیں وہ بخوبی اپنی کارکردگی سے سعودیز کو جو ہے وہ امپریس کر رہے ہیں. تو ایک تعلق ہے پاکستان کے دفاع کا سعودی عرب کے دفاع کے ساتھ. تو ان حالات کے اندر یہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سعودی سفیر کی طرف سے جاری کیا گیا اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان سے گہرے مراسم ہیں, ہم ان تعلقات کو اور بلند کریں گے. سعودی عرب اور پاکستان بھائیوں کی طرح ہے اور سعودی عرب پاکستان کے استحکام اور خوشحالی کے لیے پر امید ہے. ہر مشکل وقت کی طرح اس مرتبہ بھی سعودی عرب پاکستان کی مدد کرے گا اور اچھی خبر سننے کو ملے گی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میری ایک ڈسکشن بڑی ڈیٹیلڈ ہوئی ایک اخبار کے ایڈیٹر کے ساتھ اور کنکلوژن اس کا ہم نے یہ نکالا ہے. میں تیسری دفعہ ریپیٹ کر رہا ہوں, میں اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد کرا سکیں اور اس خبر کی ٹائمنگ کو ہم سمجھ سکیں. اور خبر یہ تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ نواز شریف سعودی عرب جائیں گے, جون میں ہمارا بجٹ آنے والا ہے اور نواز شریف کی واپسی کا باقاعدہ سعودی عرب میں پلان بنے گا کہ کس طرح سے استقبال کرنا ہے. اور جب کوئی گھر اپنے واپس لوٹتا ہے نا, ویسے گھر تو ان کا لندن ہے, لیکن جب وہ پاکستان واپس آئیں گے تو پاکستان کی قوم کو جہاں پر وہ یہ کہیں گے کہ دیکھو میرے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے گئے, وہیں پر ایک بھاری بھرکم رقم جو ہے وہ سعودی عرب کی طرف سے ملے گی اور اس رقم کو بطور نیریٹو استعمال کیا جائے گا. یعنی پاکستان ترقی کے راستے پر گامزن ہو سکتا تھا اگر سپریم کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں وہ نواز شریف کے خلاف فیصلہ نہ سناتے. پاکستان آج ترقی کر رہا ہوتا اگر نواز شریف کو پاناما کے ڈرامے میں باہر نہ نکالا گیا ہوتا. پاکستان ترقی کر رہا ہوتا اگر عمران خان کو پاکستان کے اقتدار پر مسلط نہ کیا جاتا. اس قسم کی ایک جھوٹی کیمپین جو ہے وہ آپ کو سننے کو ملے گی نواز شریف صاحب کے حوالے سے. اور سعودی عرب سے ملنے والی رقم کو بطور ٹول آف پروپیگیشن استعمال کیا جائے گا کہ نواز شریف نے ابھی سعودی عرب کی سرزمین پر قدم ہی رکھا تھا تو سعودی سفیر نے ایک بیان جاری کر دیا کہ ہم مشکل کی اس گھڑی میں پاکستان کی مدد کریں گے اور یہ ہمارا دوست ملک ہے. اور پھر یہ دیکھیں کہ وہ پیسہ جو عمران خان کو نہیں مل سکا بلکہ اس کے دور میں سعودی عرب نے پیسہ واپس مانگ لیا. نواز شریف ملک کا سربراہ نہیں ہے بلکہ وہ دلوں کا سربراہ ہے, وہ دلوں کا وزیر اعظم ہے. تو دیکھو سعودی عرب کے تعلقات نواز شریف کے ساتھ ذاتی نوعیت کے ہیں اور اس سے پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے. لہٰذا نواز شریف کے خلاف جتنے بھی مقدمات بنائے گئے انہیں ختم کر دو. اب ویورز مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے ایک آواز لگائی ہے پیسے مانگنے کی اور ہمیں انہوں نے بھیکاری قرار دے دیا. لیکن جو نواز شریف کا کشکول ہے نا یہ ذرا بڑا ہوگا اور اسے بھر دیا جائے گا سعودی عرب کی حکومت کی طرف سے اور پھر پاکستان میں اس کشکول کو باقاعدہ ایک نیریٹو کے طور پر جو ہے وہ استعمال کیا جائے گا. ویورز آپ کو بتاؤں جن لوگوں سے میری لندن میں بات ہوئی ہے ٹائمنگ بڑی اہمیت کی حامل ہے. سعودی سفیر کا سٹیٹمنٹ جاری ہونا اور پھر نواز شریف کا اس سے پہلے جو اعلامیہ جاری کیا گیا کہ وہ سعودی عرب جا رہے ہیں. اب پورے کا پورا ہاؤس آف شریف جو ہے نا وہ سعودی عرب میں موجود ہوگا آخری عشرے میں. نواز شریف وہاں پہ موجود ہوں گے, ہاؤس آف شریف کے حسن حسین جو اطلاعات آ رہی ہیں ہاؤس آف شریف کے تمام جو چشم و چراغ ہیں وہ ان کے حملہ چارٹر پلین میں سعودی عرب جائیں گے اور پھر مریم نواز جوائن کریں گی. اور پھر جو دعوت دی گئی ہے نواز شریف کے بھائی پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کو, اس کی بھی ٹائمنگ ذرا اور کر لیں. یعنی ایک ماسٹر پلان تیار کیا جا رہا ہے. میں نے کچھ لوگوں سے نا لندن میں بات کی اور میں نے ان سے یہ پوچھا کہ کھچڑی کیا پک رہی ہے, کیا ہونے جا رہا ہے. آپ نے لندن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور سعودیز کا جو ٹرائکا ہے ملاحظہ کیا, ہونے کیا جا رہا ہے. مجھے یہ بتایا گیا کہ ہماری یہ کوشش تھی کہ پاکستان کے اندر ایک تو ہم عمران خان کے خلاف نا نگران حکومتوں کے ذریعے بے تحاشا کیسز اور پریشر بلٹ اپ کریں گے اور اسے اپنی ٹرمز کے اوپر لانے کے لیے مجبور کریں گے, لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ ان کے الفاظ تھے. پھر دوسرا پلان ہمارا یہ تھا کہ ہم الیکشنز کو زیادہ سے زیادہ دیر ڈیلے کریں اور تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر عدلیہ پر ایک پریشر بلٹ اپ کر سکیں, کیونکہ یہ معاملہ سپریم کورٹ پاکستان میں چلا گیا. ہم نے 184 قانون سازی کر کے بھی دیکھ لیا, لیکن پھر بھی سپریم کورٹ پاکستان کا فیصلہ آ گیا اور ہمیں جو ہے وہ پیچھے ہٹنا پڑا. تو لہٰذا ہمارے پاس جو آپشنز ہیں وہ ایک ایک کر کے ختم ہو گئے. تو پھر میں نے اسے سوال کیا جو میرا سورس تھا اس سے جو نواز شریف صاحب کے بہت ہی قریب ہے, تو انہوں نے بتایا مجھے, اور یہ موقف ہے
پاکستان مسلم لیگ نون کا، اور یہ حکمت عملی ہے جو سعودی عرب میں بیٹھ کر جسے باقاعدہ طور پر میچور کیا جائے گا، اور پھر آپ اس کے اوپر عمل درآمد ہوتے ہوئے بھی دیکھیں گے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان حالات میں جب سپریم کورٹ پاکستان نے ہمارے موقف کے خلاف جا کر فیصلہ دیا اور اب ہمارے پاس کوئی اور آپشن موجود نہیں ہے، اور ہم نے کرنا یہ ہے کہ پاکستان کی عدالتوں کو مزید کنٹروورشل بنا دینا، یا کنٹرول کرنا ہے، یا ان پر تنقید کرنی ہے، یا ان کے خلاف ایک محاذ کریٹ کرنا ہے، جو اس وقت ہو رہا ہے پاکستان میں فل کورٹ کے معاملے کے اوپر۔ اور پھر ہوگا کیا کہ نواز شریف صاحب پاکستان آئیں گے اس ماسٹر پلان کے تحت، اور وہ جیل نہیں جائیں گے بلکہ سیدھا جاتی عمرہ جائیں گے۔ ریٹ جو قائم کرنی ہے عدالتوں کی، حکومت آپ کی ہے، آپ اپنے بھائی کو گرفتار نہیں کریں گے، پنجاب کے اندر پنجاب پولیس گرفتار نہیں کرے گی، تو پھر ریٹ قائم کیسے ہوگی؟ یعنی گرفتاری تو حکومتوں نے کرنی ہے نا، اور انہیں پھر ایک شاہی قسم کا پروٹوکول دیا جائے گا، اور پھر عدالتوں کو مزید کنٹروورشل یہ کہہ کر بنا دیا جائے گا کہ جناب ہم نے تو پہلے سے کہہ دیا تھا کہ پاکستان کی عدالتیں یعنی ثاقب نثار زدہ ہیں، 3 ججز جو ہیں وہ ثاقب نثار کی باقیات ہیں جنہوں نے پاناما کا فیصلہ لکھا، اور پھر اس بنیاد کے اوپر اس فیصلے کو ہوا میں اڑا دیا جائے گا، اور پھر یہ بھی نعرہ لگایا جائے گا کہ جب تک یہ ججز سپریم کورٹ کے اندر موجود ہیں ہم کسی قسم کی تعاون اور کسی قسم کی جو آگے گفتگو ہے وہ کسی سے نہیں کریں گے، اور پاکستان میں عام انتخابات جو ہیں وہ نہیں ہو سکیں گے۔ تو یہ ایک حکمت عملی ہے جو نون لیگ کے ذرائع بتاتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر نواز شریف کے حوالے سے اہم فیصلے ہوں گے، اور سعودی عرب میں اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے، سعودی عرب کی مدد سے جو سپورٹ کرے گی، ایک اکنامک لائف لائن کریٹ کرے گی، جنریٹ کرے گی، اس کے بنیاد پر نواز شریف سے جو ہیں وہ پاکستان آنے کا باقاعدہ فیصلہ کریں گے۔ ویورز، ایک سٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ جاری کیا گیا بلاول کی طرف سے۔ بلاول یہ کہتے ہیں کہ فل کورٹ نہ بنا تو آئینی بحران کے باعث ایمرجنسی یا مارشل لا لگنے کا خدشہ۔ دیکھیں، حکومت آپ کی ہے، پاکستان کے اندر انتخابات کروانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ سپریم کورٹ پاکستان کا ایک حکم آ گیا کہ انتخابات 90 روز کے اندر ہونے ہیں، تو پھر کیا ایسی بنیادی وجہ رہ گئی کہ آپ 90 روز میں انتخابات نہیں کرواتے، صرف اس بنیاد کے اوپر کہ عمران خان کی جیت ہوگی پنجاب کے اندر، کے پی میں، اور آپ کے لیے الیکشن کو جیتنا شاید اتنا آسان نہیں ہوگا، اس لیے جان بوجھ کر ایمرجنسی اور مارشل لا کا ایک باقاعدہ جو ایک مذاق جو ہے وہ قوم کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ بلاول زرداری کو میں ایک ایز کمپیئر ٹو مریم، دونوں کسی کام کے نہیں ہیں، لیکن اگر مجھے یہ کہا جائے کہ دونوں میں سے بہتر سیاستدان کون ہے تو میں کہوں گا بلاول زرداری، لیکن ان کے اس سٹیٹمنٹ کے بعد مجھے سیاستدان کم اور سیاسی تخریب کار جو ہیں وہ زیادہ لگے، کیونکہ مارشل لا، ایمرجنسی، جتنی جو سٹرگل ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی آمروں کے خلاف ہے، شاید ہی کسی اور جماعت کی ہوگی، لیکن ان کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ جاری ہونا، اس کے اوپر ہر جو پاکستانی ہے وہ صرف افسوس کا اظہار کر سکتا ہے۔ ویورز، اس میں جو ایک اور جملہ جو کہا گیا بلاول زرداری کی طرف سے کہ لارجر بینچ اگر نہیں بنتا تو تاریخ چیف جسٹس کو یاد رکھے گی، سب نے گزارش کی ہے اس معاملے کی سماعت فل کورٹ کرے۔ دیکھیں، آپ نا سپریشن آف پاور سے ہٹ کر یہ باتیں کر رہے ہیں۔ آپ درخواست کر سکتے ہیں، آپ مطالبہ کر سکتے ہیں، اسے ماننا یا نہ ماننا یہ ثوابدید ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی۔ اور آج جو عدالت کے اندر جتنی بھی بحث ہوئی ہے نا، 4-3 کی جو بحث جسے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے اسے بڑھایا گیا، تو یہ بحث جو ہے وہ صرف اور صرف ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر اس فیصلے کو اڑانے کے حوالے سے تھی، کیونکہ ان تمام جماعتوں کو معلوم ہے کہ 90 روز کے اوپر اگر ہم میرٹ پر بات کریں گے تو ہمیں کوئی شک نہیں ملنی۔ اگر تمام 13-14 جماعتیں بیٹھ کر ڈھونڈنے کی کوشش کرے تو آئین کے اندر کوئی ایسی شک موجود نہیں ہے جو 90 روز سے باہر جو ہے انتخابات کو لے جانے کی بات کرتی ہے۔ ویورز، یہ نقطہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے نا ایک اعلیٰ کار بنے ہیں نواز شریف اینڈ کمپنی کے، ان کی مدد سے اپنی مرضی کے فیصلے لیے جائیں گے اور معاملات کو آگے یعنی ڈیلنگ ٹیکٹکس کے طور پر دھکیلا جائے گا، اور جتنا یہ وقت بائی کر سکیں گے یہ کریں گے، کیونکہ ایک ٹولہ حکومت کے اندر سے ایسا بھی موجود ہے جو عمران خان کو مذاکرات کی میز پر لا کر مزید انگیج کرنا چاہتا ہے، اور پس پردہ ان کی کوشش ہوگی کہ وقت گزرے، چیف جسٹس آف پاکستان کی ریٹائرمنٹ کا وقت قریب آئے، اور اس کے ساتھ ساتھ آصف جو صدر پاکستان ہیں عارف علوی صاحب، ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت قریب آئے، اور پھر یہ اپنی مرضی کے فیصلے جو ہیں وہ کر سکیں۔ اور یہ جو بات انہوں نے کہی ہے بلاول نے، اس کے پیچھے ایک آمرانہ سوچ مجھے نظر آئی، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک جدوجہد ہے جسے زیرو کر دیا ہے
बिलावल जरदारी जो चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। व्यूअर्स, 90 रोज पे इंतखाबात अगर नहीं होते तो तौहीन अदालत का कौन कौन मुर्तकिब हो रहा है। शहबाज शरीफ साहब को मैं सुन रहा था, उन्होंने ये कहा कि जनाब आपको हमारी बात जो है ना वो मानना पड़ेगी, और अगर आप ये बात नहीं मानेंगे और फैसला अगर फुल कोर्ट का नहीं आता तो फिर आप पाकिस्तान में भूल जाएं कि 90 रोज में इंतखाबात होंगे और हम भी आपके फैसले को नहीं मानेंगे। शहबाज शरीफ साहब ना तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो गए हैं और फुल मूड है इस वक्त हुकूमत का कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से लड़ेगी, और इस लड़ाई के नतीजे में इनकी कोशिश होगी कि ये नवाज शरीफ को किसी तरह अहल करवा सकें, क्योंकि जब आपने अदम एतमाद का इजहार कर दिया पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो फिर जो काम इन्होंने किए ना इलेक्शन कमीशन में, जहां पे इनकी अपनी मर्जी का बंदा बैठा हुआ था, उसी तरह जस्टिस काजी फायज ईसा भी इनकी अपनी मर्जी का है, तो उसकी मदद से तमाम फैसले जो हैं वो करवाए जाएंगे। आज हमने ये भी देखा कि आजम नज़ीर तारड़ साहब पहली जो तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं वो हैं शहबाज शरीफ साहब। नवाज शरीफ साहब तो रोज़ ही होते हैं, जिस तरह से उन्होंने कहा कि हम इस फैसले को नहीं मानेंगे, नवाज शरीफ तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए, शहबाज शरीफ फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होकर तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए, और फिर इसके साथ साथ आजम नज़ीर तारड़ साहब वो ये कहते हैं कि हसास और अहम मामले पर उजलत में फैसला सुनाया गया तो हम उसे नहीं मानेंगे। ये भी तौहीन अदालत है भाई, सीधी सीधी तौहीन अदालत जो है वो की गई। और फिर चीफ जस्टिस फुल कोर्ट बनाए, खुद को अलग करने वाले जजेस को शामिल ना करें तो फैसला कबूल होगा, ये शहबाज शरीफ साहब का जो है वो बयान आया। और फिर जो सबसे अहम नुकता है व्यूअर्स, एक स्टेटमेंट जारी किया गया है मरीम नवाज की तरफ से, और वो ये कहती हैं कि तुम भी करप्ट और तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ देने वाले जजेस भी करप्ट। मरीम ने इमरान खान के बयान पर एक रद्द अमल दिया है। देखिए ये भी सीधी सीधी तौहीन अदालत है, क्योंकि खान साहब ने ये बात कही थी कि आज हम अपनी आइनी तारीख के दोहराए पर खड़े हैं, जहां हम तुर्की बन सकते हैं या एक और म्यांमार में तब्दील हो सकते हैं। हम में हर किसी को इंतखाब करना होगा कि इसे तहरीक इंसाफ की तरह आइन कानून की हुक्मरानी और जमहूरियत के साथ खड़ा होना है, या करप्ट माफिया जंगल के कानून और फस्तायद का साथ देना है। तो इसकी रिएक्शन में उन्होंने ये बात कही है, इसकी बाकायदा एक्सप्लेनेशन जो है वो आनी चाहिए। और ऐसे मौके पर यह स्टेटमेंट जारी किया गया जब लाहौर हाई कोर्ट में बाकायदा तौर पर एक समाअत हो रही है तौहीन अदालत की, और दरख्वास्त जो है वो मरीम नवाज के हवाले से आई, जिसमें बाकायदा ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सरगोदा कन्वेंशन के अंदर मरीम नवाज ने आला अदलिया के जजेस के खिलाफ जो है वो स्टेटमेंट जारी की, और जस्टिस बाकिर नचवी और इनके साथ साथ जो हैं एक और जज हैं जो इस केस की बाकायदा जो है समाअत कर रहे हैं, और अब बाकायदा दलाइल मांगे गए हैं कि क्या ये काबिल समाअत है या नहीं है। व्यूअर्स, आपको ये बताने चलें कि जब ये मामला सारा हो रहा था ना, तो जस्टिस काजी फायज ईसा और उनके जितने भी हवारी हैं ना, वो आपस में एक मास्टर प्लान और बनाकर बैठे हुए हैं। आपको याद होगा कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक सर्कुलर जारी किया 184 के हवाले से, उसके फौरी बाद काबीना की एक मीटिंग होती है, और फिर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो थे उनकी सर्विसेज जो हैं वो वफाक के हवाले यानी इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में उन्हें बाकायदा रिपोर्ट करने के लिए कह दिया गया है। यानी ऐसे मौके पर ये सब कुछ किया जा रहा है जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक इंतहाई अहम फैसला सुनाया और जिसे मानने से इनकार किया गया। और अगर आप कड़ी से कड़ी मिलाएं, 184 का आना, कानून साजी करना, जस्टिस काजी फायज ईसा का ख़त लिखना, मज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ रेफरेंस के ऊपर कार्रवाई का मुतालबा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से करना, और फिर 4-3 की बात बार बार की जा रही है। ऐसा लगता है कि ये सारे का सारा खेल जो है इसके पीछे एक ही ब्रेन था। और मुझे तो इस बात को कहने में कोई आर नहीं है कि आजम नज़ीर तारड़ साहब जो हैं वो मेन ब्रेन हैं, और उनके साथ जो शाना बिशाना चल रहे हैं वो हैं जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, जो इस वक्त सिपा सलार बने हुए हैं हाउस ऑफ शरीफ के। व्यूअर्स, एक स्टेटमेंट बहुत ही अहम है, और ये स्टेटमेंट एतजाज़ एहसन साहब की तरफ से जारी किया गया। नज़रिए ज़रूरत के ख़िलाफ़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान डटे हुए हैं, और 90 दिन के अंदर इंतखाबात आइन का तकाजा है, 90 दिन में इंतखाबात करवाएं। अगर 91 दिन हो गए तो निगरान हुकूमत का मैंडेट जो है वो ख़त्म हो जाएगा। याद रखिएगा, आपको आइनी और कानूनी जवाब पेश करना होगा कि 90 दिन के बाद निगरान हुकूमत काम कर सकती है या नहीं कर सकती, और अगर इसने काम किया तो बहुत सारे लोग जो है ना वो तैयार बैठे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का दरवाज़ा खटखटाने के लिए। व्यूअर्स, ये शो था आज का हमारा।
آپ نے کمنٹ ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.